كل همة وغمة نسيا جليل بإذنك يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي ادركني في سبيل الله ہمارا نام ہے علی کا نام لینا علی کا کام ہے گرتے کو تھام لینا ماشاء اللہ دعا ہے ملک کے نام بانیان ملک صلاح کی نیم جمن نئے تمام سیم کی بارگاہ چکرون پڑھن والے نے بہت اچھا خطاب میں حکیم نہ چیز دی نوکری آلی حسین اپنے دربار چ قبول اس نازم دور چ مولا ہر شریف دی عزت محفوظ بے اولادن مولا اولاد دے وے جنہاں دتی مولا نیک بناوے اور انہاں دے نصیب فرمان ان ساریاں دعاواں دی قبولیت واسطے صلوات سیدہ سید اقبال حسین شاہ شرازی الادار ہے انہوں نے ساز سوار واسطے ایک سلوات سن بارہ آقا دی ظہور و سلامتی واسطے عقیدے نال سلوات پڑھو زوار سمر باس اس دے سال سوا واسطے ایک سلوات تو ساتھ کہیں واسطے پڑھ سو کل تواڑے واسطے کوئی پرسی جتنے مرحومین جام پور دے مومنین دنیا چھوڑ گئے انہاں دی مغفرت واسطے دل کھول کے سلوات پڑھو نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حیدر جناب ذکر پاک سناون خوشی وچ ضد کر کے غمی رلینا جڑی شے رلینا نکمی رلینا خوشی وچ ضد کر کے غمی رلینے جڑی شے رلینے نکمی رلینے نبی جہاں دے پتراں دی بندا ہے سواری چاہے اندے نال کوفے دی کمی رلینے خوش قسمت لوگوں تھوڑے واسطے میں ایک اور روایت پڑھدا ایک بندے نے سرکار امیر المومنین نوں خط لکھیا اس وچ اس تحریر کیتا ماسٹر ارشد جی ایسا کہ میری بابا بہنا سینی سید دادیا جتنے آدھے نا مہربانی کیتی کرو ان آدھے نا تھوڑا جا کسی سیاڑے مندی ہو کنٹرول کیتا کرو بھئی مجلس حسین بھی سمجھ کے بیٹھیا کر ہار لینا اور تندورا رجال نہ بنائی کرو کیونکہ مجلس کا مجلس ہے ایک بندے سرکار امیر المومنین نے خط لکھا
ਸਾਹਿਬ ਉਸ ਤਹਿਰੀਰ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਪਿਛਾ ਹੱਥ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੱਸ ਛੋੜਾ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਉਹ ਫੌਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਤੇ ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਕਰੇ ਮੈਂ ਜੁਆ ਪੜਾ ਲਵਾਂ। ਤੇ ਫੌਜ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਤਨੀ ਹੈ ਭਈ ਇੱਕ ਚੀਣਾ ਦੀ ਚੀਣਾ ਸ਼ਰਤ ਕੇ ਮਗਰ ਸਿਰੇ ਦੀ ਵੀ ਉਹ ਕੁਝ ਸੱਦਿਓ ਸੀ ਉਸਦਾ ਕਿਹੜਾ ਇੰਗਲੈਂਡ ਚ ਆਇਆ ਬੈਠਿਆ ਯਾਨੀ ਸ਼ੌਤਲ ਜਾਂ ਚੀਣਾ। ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਬੋਰੀ ਪਲਟਾ ਨਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਣੇ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਿਪਾਹੀ ਆਵੇ ਸੱਥ ਮੇਰੀ ਫੌਜ ਸਰਕਾਰ ਅਮੀਰ ਅਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਨੇ ਨਾ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਮੁਕਾ ਛੱਡੀ। ਸਰਕਾਰ ਅਮੀਰ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਹਿਲ ਜਾਹਿਲ ਬੰਦਿਤ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਣੇ ਦੀ ਬੋਰੀ ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਬੁਰਗ ਪਾ ਲਿਆ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਮਾਲਿਕ ਯੂਸ਼ਤਾ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਦਾ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਪੀਵਾਂ। ਮੈਂ ਕੁਝ ਸਮਝ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆ ਗਈ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਆਖਣਾ ਚਾਹਦਾ ਦਿਮਾਗ ਸੋਚਾ ਤੂੰ ਬੰਦਾ ਰੁਝੇ ਸੁੱਚੇ ਦਾ ਪੁੱਛਾ ਤੂੰ ਹੁੰਦਾ ਪੁੱਛੇ। ਦਿਮਾਗ ਸੋਚਾ ਤੂੰ ਬੰਦਾ ਰੁਝੇ ਸੁੱਚੇ ਦਾ ਪੁੱਛਾ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਪੁੱਛੇ। ਕੰਮ ਫੜਾ ਲਿਆ ਅਕਲ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਪੜ੍ਹੇ ਦਾ ਜੁਮਾ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਬੁੱਧ। ਵਿੱਚ ਨੂਰ ਦੇਖਾ ਮਿਲਾ ਬਣਾ ਹੇ ਦਾਨਸ਼ਮੰਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੈ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹ ਨਗਰੀਆਂ ਵਸੇ ਉਹ ਜਾਈ ਵਸੇ ਉਹ ਵਿਹੜੇ ਵਸੇ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦਾ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਸੀਦੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜੋ ਜਨਾਬ ਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣਦਾ। ਕਸੀਦੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਵੇਂ ਰੁਟੀਨ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮੁਹਰਮ ਪੜਦਾ ਰਿਹਾ
میرے دل چاہتے ہیں میں جناب کو ایک تاریخ کی گل سنا. اجازت ہے بڑی بھی اجازت ہے نا بھائی جان؟ بڑی مہربانی بھائی جان. ایک عالم دین ہوئے جس دا نام تاریخ والیا سید حسن یزدی لکھے. سید حسن یزدی یہ بہت بڑا عالم ہے. یہ مجتہد نما یعنی مجتہد نہیں ہے لیکن علم اتنا رکھتا ہے. ایک دار تنہائی بیٹھا ہے اپنے آپ چاہتے حسین پاک محمد دے بھی صحابی غور نال تاریخ پڑھ کے لکھیے کئی جنتی ان کے کئی تسی بولو نہ بولو قرآن اتنی آخر بھائی کئی جنتی ان کے کئی چاہ پاک علی دے صحابی بس رلیا ملیا کھاتا ٹھیک ہی وعدہ ایک ایسی ہستی ہے جیڑی ہستی دے صحاب دے نال جہنم دا تصور بھی نہیں کیتا جا سکتا اس ہستی دا نام حسین ہے. ادھے میرے دل دی خواہش ہے میرے دل دی حسرت ہے میں امام حسین دے صحابی دی زیارت کروں. بھائی جان ایک گل سوچ کے ایک کالم دین کھل گیا آپ کو ڈھیر پڑے ہوئے مسلم جی میں تھوڑا پڑے ہوا تو میں ماسٹر یاد بلا کے آنا بھی کسی ذرا ماسٹر بھی ہو یا بھائی ارشد کو میں ذرا نا تھوڑی ہی تعلیم عطا کر ایویں نا سمجھ لگی ہے نا مثال دیتی ہے مت کوئی بندہ ناراض ہوتا ایویں آپ نے سیانے عالم کو لایا اس کیا دے جی کوئی ایسا عمل دسو جس دے نال میرے امام حسین دے صحابی دی زیارت ہو جائے. اس کے کم بھی سوکھا ہے اس کے سوکھا ہے پھر دسو اس کے آنند ویسے ہی کر بلائے ہر شب جمعہ یعنی جمعرات امام حسین دی زری پہ جا کے دعا بھی مانگ سلام بھی کر قبول دلال کہن خالی نہیں ہے کہتا بھجان. اے پہلی جمعرات گیا اس جا کے سلام کیتا نال دعا مگی علی دلال میں اپنے صحابی دی زیارت کروا. دوسری جمعرات سلام کر کے بندہ پیا راہ دی چاہے ایک مٹی دا چبوتر ہے یعنی اچھی جائے کمان ماں جائے اندھے ہوتے ایک بزرگے یعنی سفید ریشے اندھے چہرے چوئی نہیں وجود چو نور دیا لائٹا پیا دیا یہ سرادہ کیتے میں جاوا اور اس دا میں تارف پچھا یاد ہے میرے قدم جاوا تو پہلے بزرگ دا آواز آیا سید حسن یزدی حکمت اٹھائی رک جا میں بات کے تیرا سلام کرنا ہے جو تو سید ہے. توجہ نے میری بات کو بولی میں دیوا پروائی میں سردا کیا ہے جو تو سید ہے. آدھا جی میں رک گیا وہ بزرگ میرے کول آئے میں نے آ کے سلام کیتا میں اور پوچھا جی اپنا تعارف تو کراؤ انہاں آخیا جی تین سمجھ نہیں لگی جیڑی دعا میں بنتا رہا یہ اس دعا کا رزلٹ ہے میں حسین کا صحابی ہاں میرا نام حبیب ابن پتا ہے. حبیب دا بچپن دا زمانہ اس دے پیو مظاہر نے پانچ پانچ بار دی دعوت حبیب نو پتہ لگا جو میرے گھر حسین آ رہے ہیں اے بھائی مکان دی چھت تے چڑھ کے نا او راہ وے دریا جی نو حسین آ رہے ہیں بال ہاتھ نکا ان دے چھت تے پیچھا ہٹتا ہٹتا مکان دی چھت ڈھٹھا تے بھر بھر اس دی بیوی مظاہر دی بیوی مظاہر
آکیا دی مظاہر میں تینو دس دوا اگر کوئی برادری اطلاع کر دی کر لے دوستاں نو اطلاع کر دی کر لے او جڑا منتا لا پوترا وی نا حبیب او چھت تو ڈٹھے مر گئے ادر چپ کر میرے گھر او آ رہے جنہاں دا موت حیات تو کم پرام ہے حضور تناول فرماؤ پاک محمد آدم حسین شروع کر آواز تم پتہ میں حبیب کے بغیر نہیں کھاتا امام حسین آدم ہو نہیں سکتا اپنا گھر حسین ہو وہ کھیڈ گیا ہوئے میرے حبیب کتنے سردار کے تو کوئی نہ دسو لیکن حکم امام حکم خدا ہوں میرے دسنا پوسی وہ تاری محبت چھت ڈٹھا ہے تے مر گیا اللہ جانے بھجن کتنے بندے میں غریب کی گل سنتے پے کتنے بے پرواہی بیٹھے جدا کہہ تو مر گیا امام حسین زندہ ہے چیک کرنے والے دن مر گئے امام حسین دن چیک کرنے والے آم ہے جماون والے خاص جلدی دس جلدی دس بسم اللہ جلدی دس حبیب کتے نام روڈ پہ تم دیکھنے اٹھا ہے جب حبیب کی بیعت آئی مان والے نے منہ کو کپڑا ہٹا کپڑا ہٹایا پاک حسین خالق نے پاس میں کیا دن جان دے نا میرا پہلا مہمان ہے نہ ہو میرا مشن مکمل نہیں ہوتا اس میں زندہ کا حبیب زندہ ہو گیا جنہیں میری پہلی گل یاد ہے سید حسن یزدی علی اور سرکار حبیب کی ملاقات پہلی دن گل یاد ہے ہوں سید حسن یزدی پوچھا سرکار حبیب کی کی کوئی تواڈے دل چ حسرت تو نہیں باقی حبیب آخیا ہک رہ گئی کیڑی حسرت ہے امام حسین کی دعاواں نال زندگی ملی پھر تسا شہادت پائی تو آج کل تاری جنت پھٹی جاگی نے ہوں کیڑی حسرت ہے آواز میں ہک رہ گئی وہ حسرت ہے اللہ ایک باری وقت زندگی دے وے ہاں میں حسین دے عزادار حسین کی مجلس سنا معلوم ہوا بھائی جان آزادار کا مقام وقت میں وجہ تو ہر آزادار کا جوڑ بتا توجہ ہے بیٹھے ہو نا رش امام حسین دے صحابی ہو گئے ہاں مخلص بن کے حسین دی مجلس ہنجو آ گیا رو گئے ہاں نعرے مارے تو معلوم ہویا مجلس دے وچ آون دے نال عزت وقت بندہ جی مر جائے نا بعد ستر باندھ جدھر تھوڑی چلو تھوڑی ستر جدہ تھوڑی تو لوگ باندھ نا تے ساری گلا کرن دے نال اگر وہ بندہ مجلس بلینا ہوئے نا
تے مومن عاشق یار مجلس تے زینت دا فلانا مجلس دی زینت تھا جڑا مومنا کہنا زینت تھا اس ویلے حسین خوش ہو گیا کہ ان معاف مومنے دی دوائی پائی کہ میں زبانی نہیں عرض کر رہا میں تمہیں تاریخ کی گل سنائی میرے سامنے عالم لوگ بیٹھے ہوں گے اگر میری گل فرق آئے کل چٹ دے کے آ سکتے تھئی میں تھی تو گل غلط کر ہوں قصیدہ ایک سناو نا لیکن قصیدے تو پہلے اچھا جی چلو بھارت قصیدہ سخی عباس قبولیت کے مقام کی مکین ہوتی ہے وہی تو منفرد بہترین ہوتی ہے زیارت روح عباس سے ہوا معلوم دعائے فاطمہ کتنی حسین ہوتی ہے جسے ہم دل میں رکھتے ہیں اسے ہم پاس کہتے ہیں زبان و حلق جس کو چاہے اسے ہم پیاس کہتے ہیں اللہ کے اس جہاں میں سن بھائی وفاداروں پہ اللہ جی کو ہم عباس کہتے ہیں مل کے حیدری سلوات تیری اونچی پڑھو جو دل کے قصیدہ سناو بہت بڑا مجمع ساتھی رات میں مومن ہوں ہو دم دسنا چاہنا اگر کرنا ہو سنا میں انہوں دسنا چاہنا کر رہا شیعہ حضرات کی میں سنگلی امار دن سنگلی امار دن شیعہ حضرات کی میں سنگلی امار دن سنگلی امار دن نکے نکے بال کی میں خون پر نکالا دن خون پر نکالا نکے نکے بال کی میں مر ہر کہہ جا رہا ہے لیکن دسنا چاہنا جو اگا منزل کہہ دیا ہوں یا کر رہا کہیں سرکار مل مل رو مل مل رو سرکار
Tumarlamala.